ہے گائز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج دسترخوان اہل بیت علیہ السلام ہمارے گھر میں لگایا جا رہا ہے. تو اجمیر شریف میں دسترخوان کس طریقے سے لگایا جاتا ہے اور کیسے کیسے تیاریاں ہوتی ہیں وہ آپ کو میں بتاتا ہوں. اور مسیح بھی ہیں گھر کے اندر جو محرم کے بعد، محرم کے مہینے کے اندر اور محرم کے بعد چہلم کے مہینے تک مسیح ہوتے ہیں 29 سفر تک، تو مسیح بھی ہوں گے. تو میں آپ کو تمام چیزیں بتاؤں گا. بہت دنوں سے ولاگ نہیں ڈالا تو آج ولاگ بھی بن جائے گا. تو آپ کو تمام چیزیں میں آپ نیچے چل کے بتاتا ہوں کہ کس طریقے سے تیاریاں ہوتی ہیں اور کس طریقے سے لگایا جاتا ہے. تو ابھی مائک فٹ ہو رہے ہیں، جو کہ جس مسیح ہوتے ہیں تو مائک کے اندر ہوتے ہیں. جو محلے آس پڑوس والے ہیں وہ بھی سنتے ہیں، اپنے اپنے گھروں سے جو آ نہیں پاتے ہیں وہ بھی سن لیتے ہیں. چھت کے اوپر مائک فٹ ہو رہا ہے. اور یہ ہمارے یامن بھائی ہیں، ان کا یوٹیوب کے اوپر ایک چینل ہے ٹوین سنساری کے نام سے، جو کہ یہ کام بھی کرتے ہیں. یہ کام بھی کرتے ہیں، شروعات سے پہلے یہ کام کرتے تھے. اور ابھی ماشاءاللہ ان کی فرسٹ پیمنٹ بھی آ چکی ہے، چینل مونیٹائز ہوا ہے. یہ ہمارا گھر کا ویو. اس روم کے اندر یہ ہمارا روم ہے اور یہاں پر دسترخوان بھی لگے گا اور یہاں پر ہی مسیح بھی ہوں گے، مسیح خوانی بھی یہاں پر ہی ہوگی. تو یامین بھائی نے پورا سیٹ اپ کر دیا ہے، مائک وغیرہ بھی لگ چکے ہیں. اب صرف جو ہمارے مسیح والے ممبرس ہیں وہ آئیں، جو ہماری ٹیم ہے وہ آئیں گی، پھر یہاں پر مسیح پیش ہوں گے، دسترخوان لگے گا. یامین بھائی کا بہت بہت شکریہ، یامین بھائی نے اتنی جلدی کام کیا، فری بھی نہیں تھے بھائی اور لیکن میرے کہنے کے اوپر آ گئے. سو ابھی مائک چیک کریں گے، پھر آپ کو تمام چیزیں بتائیں گے. یامین بھائی کے چینل کو سبسکرائب کرو، 9000 تو ہو چکے ہیں، 7700 سبسکرائبر ہو چکے ہیں اور ہمارے 1K ہوئے ہیں. ہمارے بعد اسٹارٹ کیا تھا ایک سال بعد اور آج کس مقام پہ پہنچ گئے ماشاء اللہ. مولا اور ان کو کامیابی عطا فرمائے جلد سے جلد. تو میں آپ کو سب دکھاتا ہوں. لا اله الا الله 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 لا
شفينا حبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم حضرت خواجہ محمد بن حسن چشتی سے میری شمات میری مقدس ہوئی تو دنیا والا کے والدین شریفین مجدان خانہ نے چشتی آقا کے لئے نشہ دیا محمد یہ پہلا بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ تعالی حبیب کی بار بار قبیل عزیز و تحفیش کے لئے دنیا سے بہتے سے تفاہ قلتا فرمائی آمین ملائے خائنات کی بار بار جو بھی نیر دنیا جو رہا حبیب سے بہتے سے تفاہ قلتا فرمائی آمین ما فاطمہ تجرہ صلی اللہ علیہ وسلم امام حسن علیہ السلام کی بارگاہ میں جو نے نیاز کا بہت سے تفضل فرمایا امام حسن علیہ السلام کی بارگاہ میں جو نے نیاز کا بہت سے تفضل فرمایا آمین علی اکبر علی اصغر کی بنی قاسم کی بارگاہ میں جو نے نیاز کا بہت سے تفضل فرمایا آمین بیوی زینب کی قزمی سکینہ کی بارگاہ میں اللہ کے حوالے سے تفضل فرمایا آمین باقی حضرت عباس رمضان کی بارگاہ میں جو نے نیاز کا بہت سے تفضل فرمایا بات شیطان کربلا والوں کی بار بار جو نیاز کا طور پر قبول فرمائے 1,24,000 کو بتائے پیغمبر کی بار بار جو نیاز کا طور پر قبول فرمائے 14 معصومین کی بار بار جو نیاز کا طور پر قبول فرمائے 12 اماموں کی بار بار جو نیاز کا طور پر قبول فرمائے یا رب العزت خواجہ عطا علی نتائی و پاہم مردن سے سکتی سندوش شمج نہیں کے بار بار جو نیاز کا طور پر قبول فرمائے حضرت ابو اسلام مستقیب کی بار بار جو نیاز کا طور پر قبول فرمائے جتنے بھی نظر خان میں چلا ان کی بارگاہ میں نظر نیاز کا بہت قبول فرمائے تمام بیویوں کی بارگاہ میں نظر نیاز کا قبول فرمائے یا رب العزت کو بھی تمام کی بارگاہ میں نیاز کا قبول فرمائے جو غلطی اور زمان کو قبول فرمائے میرے گھر کی تمام پریشانی مشکل بلا فتی عطا فرمائے سب پہ رحم کرم عطا فرمائے جو قرض دار ہے ہم کو قرض داری سے نجات عطا فرمائے جو بے اولاد ہے ہم کو صاحب اولاد عطا فرمائے جو بیمار ہم کو شفا کامل عطا فرمائے جو بے روزگار ہم کو روزگاری عطا فرمائے میری تمام خالوں کی تمام پریشانی کو دور عطا فرمائے سب پہ رحم و کرم عطا فرمائے حضرت پاک علیہ السلام کی رحمت عطا فرمائے سب کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھے کرم و رحم عطا فرمائے کرم عطا فرمائے چاچی کی طبیعت وغیرہ کی پریشانی دور عطا فرمائے سردیا بھی تندرستی عطا فرمائے میرے چاچوں کو بھی سردیا بھی تندرستی عطا فرمائے تمام بیماریوں سے محفوظ عطا فرمائے میری نانی میری دادی وغیرہ سب پہ رحم و کرم عطا فرمائے اپنی رحمت کے سائے میں رکھے کرم و رحم عطا فرمائے میرے والد کو تجارت عطا فرمائے میرے مولا مجھے گناہ قبیلہ کو معاف عطا فرمائے گا سرکار نئے سرکار کرم عطا فرمائے میرے مولا کرم عطا فرمائے ہم سب گناہ گاروں کی شفاعت عطا فرمائے میرے مولا کرم عطا فرمائے ہم کو واپس کروائے جانے کا شرف حاصل عطا فرمائے میرے مولا سرم عطا فرمائے کرم عطا فرمائے اس نیاز کو قبول عطا فرمائے بارگاہ رسول میں بارگاہ مولانا بارگاہ مخاطب میں کچھ شرح سلام اللہ کی بارگاہ میں امام حسن امام حسین میں قبول عطا فرمائے ان اللہ لا رسول مال نبی حق نبی آئے کہ اللہ جنہ آمن وسلم تسلیم اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وحق لا إله إلا الله محمد رسول الله عاشق وہ محمد کے Allah
کے جلوہ
I love you.